Papimo, se habimo, se tomamo, que dile bimo, remadine, que hawama. शायर को पेश करना चाहता हूं जो हिंदुस्तान के कई सूबों में जा जाकर वो अपने कलाम सुनाते हैं और बहुत ही अच्छे शायर हैं जो बहरेज से यहां पे आपके त्रिबोलिया में तशरीफ लाए हुए हैं। मैं इस शेर के साथ उनको दावत स्टेज देता हूं कि खामोश ही रहे तो तकल्लुम टपक पड़े, खामोश ही रहे तो तकल्लुम टपक पड़े, जुम्बिश लबों को हो तो तबस्सुम टपक पड़े, खामोश ही रहे तो तकल्लुम टपक पड़े, जुम्बिश लबों को हो तो तबस्सुम टपक पड़े। अरे शायर हो ऐसा कि लिखकर नबी की नात अमा कागज निचोड़ दे तो तरन्नम टपक पड़े। और इस शेर के साथ मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ कि माइक पे आओ तो कोई बात बने, हाफिज वसीम साहब माइक पे आओ तो कोई बात बने, कली कली जो खिलाओ तो कोई बात बने, और बहुत नाज है तुमको अपने लहजे पर नबी की नाज सुनाओ तो कोई बात बने। हाफिज मोहम्मद वसीम साहब बहराइची माइक पर। रौनक स्टेज, मोहतरम उलमाए किराम, हुफ्फाज़े किराम, सामईन हज़रात, पर्दा नशीन ख़वातीन इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, आपके गांव में पहली बार हाजिरी की सआदत हासिल हुई। हज़रत मौलाना सग़ीर आलम साहब और हज़रत मौलाना यूसुफ साहब तालब बरकातिया ने फ़ोन किया और उनके फ़ोन पर ये नाचीज़ लबैक कहता हुआ आपके दयार में हाजिर हो गया। आइए बिना किसी तमहीद व ताखीर के एक मतला एक शेर हाजिर करता हूँ। उससे कबल चाहता हूँ बारगाह रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुरूद पाक का हदिया पेश करें। बुलंद आवाज से पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि नबी अम्मी वाली वाली को सल्लम तस्लीमा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरत, मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ हजरत मौलाना कलामुद्दीन साहब को जिनकी मेहनत और लगन से ये जलसा इनेकाद हुआ, और तमाम अराकीन कमेटी का भी मशहूर हूँ। आइए रौनक स्टेज हजरत मौलाना हिफ्जुर रहमान साहब दामत बरकातिया और हज़रत मौलाना तौफीक साहब दामत बरकातहू और तमाम उलमाए इकराम तशरीफ फरमाए हैं। पहली मुलाकात है, मैं सबके चेहरे से वाकिफ़ नहीं, मैं सबकी दुआएं लेते हुए मतला हाजिर करता हूँ बतौर खास मुलाजा कर लेता हूँ। मेरे मुस्तफा सा कोई
بعد از خدا نبی سے کوئی بڑا نہیں ہے. دنیا دنیا میں یوں تو آئے ہیں انبیاء ہزاروں. توجہ رکھے گا کہ دنیا دنیا میں یوں تو آئے لیکن خطاب رحمت سب کو ملا نہیں ہے. لیکن خطاب رحمت سب کو ملا نہیں ہے. بہت بہت شکریہ حضرت. آئیے ایک مطلب اور چند شعر اور حاضر کرتا ہوں کے ساتھ ملاحظہ کر لے. بالکل نیا سا مطلب حفاظت کریے گا. حاضر کرتا ہوں طرف ملاحظہ کر. کہ قدرت کی نگاہوں میں وہ ذیشان نہیں ہے. قدرت کی نگاہوں میں وہ ذیشان نہیں ہے. قدرت کی نگاہوں شان نہیں ہے. قدرت کی نگاہوں میں وہ ذیشان نہیں ہے. دامن میں اگر دولت ایمان ہے. بہت ماشاءاللہ بہت اچھی زندہ باد. دولت ایمان نہیں ہے. دامن میں اگر دولت ایمان نہیں ہے. قدرت کی نگاہوں میں وہ ذیشان نہیں ہے. اور یہ بھی شعر تمام علماء کرام کی دعائیں لیتے ہوئے حاضر کرتا ہوں. اگر اس شعر میں سچائی ہو تو آپ تمام حضرات کی دعائیں چاہتا ہوں. حاضر کرتا ہوں. ابھی حضرت نے نام بتایا تو میں نام بھول چکا ہوں. حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کریں. کہ ہندو ہو ہندو ہو مسلمان ہو سکھ ہو کہ نصارا. ہندو ہو مسلمان ہو سکھ ہو کہ نصارا. ہندو ہو مسلمان ہو سکھ ہو کہ نصارا. کہ ہندو ہو ہندو ہو مسلمان ہو سکھ ہو کہ نصارا. کس پر میرے سرکار کا احسان نہیں ہے. بہت
ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد. کار کا احسان نہیں ہے کس پر میرے سرکار کا احسان نہیں ہے. دامن میں اگر دولت ایمان نہیں ہے. اور یہ بھی شعر بطور خاص ملاحظہ کر لیں. قرآن قرآن کی آیات بدلنا تو بہت دور. قرآن کی آیات بدلنا تو بہت دور. قرآن کی نقطے کی ترمیم بھی آسان نہیں ہے. نقطے کی ترمیم بھی آسان نہیں ہے. قدرت کی نگاہوں میں وہ ذیشان نہیں ہے. آئیے حضرات بہت سے شعر ہیں لیکن میں یہی پہ اختتام کرتا ہوں. ایک پتلا چند شعر اور حاضر کر کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں. حاضر کرتا ہوں دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ کر لیں. آمد مصطفیٰ کو ذہن میں رکھیں اور مطلب پیش خدمت ملاحظہ کریں. درود پاک پڑھ لیں. صلی اللہ علیہ وسلم. حاضر کرتا ہوں رسول کی گا عطا بشرح انبیاء بشر ہی نہیں ان کے شہدائیوں میں فدائی ہے سارا زمانہ نبی کا. بشر ہی نہیں ان کے شہدائیوں میں فدائی ہے سارا زمانہ نبی کا. اور یہ بھی شعر بطور خاص ملاحظہ کر لیں. تھوڑا سا بیس بڑھا دیجیے ماشاء اللہ مائک بہت اچھا چل رہا ہے. حاضر کرتا ہوں کہ خدا بخش دیتا خدا بخش دیتا ہے توفیق جن کو. حضرت دیکھیے کہ خدا بخش دیتا دیتا ہے توفیق جن کو.
مدینے کو ہر سال جاتے ہیں لاکھوں، خدا بخش دیتا ہے توفیق جن کو مدینے کو ہر سال جاتے ہیں لاکھوں، کہ خدا بخش دیتا ماشاءاللہ. دل میں بھی یہ تمنا ہے یا رب دکھا دے مجھے آستانہ نبی کا، بشر ہی نہیں ان کے شیدائیوں میں فدائی ہے سارا زمانہ نبی کا. بہت بہت شکریہ حضرت. آئیے ایک شعر اور حاضر کرتا ہوں اس ناطے پاک کا، اس سے قبل چاہتا ہوں آپ حضرات اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیں سبحان اللہ. آپ لوگ بیداری کے ساتھ سنیں، ہمارے مہمان بڑی دور سے آئے ہوئے ہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ حافظ صاحب قبرستان میں نعت پاک سنا رہے ہیں. آپ لوگ اتنی شانتی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، بلکہ نعت پاک پڑھتے وقت آپ لوگ سبحان اللہ الحمدللہ کہہ سکتے ہیں. بیداری کے ساتھ سنیے. 25 اکتوبر سے مسلسل شب بیداری ہو رہی ہے، آواز بہت متاثر ہے لیکن آپ لوگوں کی محبتیں ہیں جو میں پڑھ رہا ہوں. آئیے علماء کرام کا ایک نورانی قافلہ موجود ہے، میں تبہیر نہیں کرتا بس سینے سینے شعر سن لیجیے. حاضر کرتا ہوں کہ شہدی کے اصحاب اللہ اکبر، شہدی کے اصحاب اللہ اکبر، جو سب کچھ لٹاتے تھے پیارے نبی پر. شہیدی کے اصحاب اللہ اکبر، جو سب کچھ لٹاتے تھے پیارے نبی پر. شہیدی کے اصحاب اللہ اکبر، جو سب کچھ لٹاتے تھے پیارے نبی پر. کہ شہیدی کے اصحاب، شہیدی کے اصحاب اللہ اکبر، جو سب کچھ لٹاتے تھے پیارے نبی پر. بلندی پہ ان کا، بلندی پہ ان کا مقدر تو دیکھو، بلندی پہ ان کا مقدر تو دیکھو، جنہوں نے ہے دیکھا زمانہ نبی کا. بہت خوب ماشاءاللہ. بلندی پہ ان کا مقدر تو دیکھو، جنہوں نے ہے دیکھا زمانہ نبی کا. بشر ہی نہیں ان کے شیدائی